أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علی محمد فریدی کی طرف سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں چونکہ آج محفل پاک سننے کے لیے آیا ہوں, مجھے بھائی تصور نے قبلہ عاطف شاہ صاحب نے حکم دیا تو میں پڑھنے کے لیے نہیں آیا, لیکن پھر انہوں نے مجبور کیا کہ آپ نے تھوڑا سا پڑھنا ہے تو اس لیے میں یہاں پہ آ کے انہوں نے خود بٹھایا. تو ہمارے چونکہ مہمان ہیں یہ آنے والے, ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم ایک شہر کے ہیں, ایک شہر میں رہتے ہیں, تو آپ تمام احباب کو پتہ ہے سرکار کی بارگاہ میں کوئی ادنا ہو کوئی اعلیٰ ہو جو یہاں پہ آتا ہے وہ سرکار کے بلاوے سے آتا ہے, اپنی مرضی سے نہیں آ سکتا. تو یہ میرے بھائی کی بڑی محبت ہے, ہمارے شہر میں تشریف لائے ہیں, ان کو خوش آمدید, اور تمام آنے والے احباب کو خوش آمدید. چونکہ میں یہاں پہ بیٹھ گیا تھا اس لیے پھر مناسب نہیں لگتا اب یہاں زٹ کے پیچھے جاؤں پھر آؤں. تو بس میں نے مختصراً یہ نوکری بارگاہ سرور سروران میں پیش کرنی ہے. اپنی عادت کے مطابق چار مصرے پیش کر رہا ہوں, سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی چوک سے بھیک لینے کے لیے میں پیش کر رہا ہوں. بٹتا ہے کائنات میں صدقہ بطول, ہر بندہ اپنا دامن پھیلا لے ہاتھ اٹھانے کے لیے. میں نہیں کہوں گا انشاءاللہ, خود ہاتھ اٹھا کے بولیں گے. بٹتا ہے کائنات میں صدقہ بطول کا, نبیوں کا تاجدار ہے بابا بطول کا, سجدے بیٹھے ہیں ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے. میں اگلے دو مصرے پیش کر رہا ہوں, قسم خدا کی میری ماں بھی ان کی کنیز ہے اور میرا باپ دادا بھی منگتا بطول کا, میری ماں بھی ان کی کنیز ہے اور میرا باپ دادا بھی منگتا بطول کا, کیونکہ منبائے رشد و ہدایت ہے جناب فاطمہ سربسر رحمت رحمت ہے جناب فاطمہ, اپنے بچوں کے نوالے سائلوں کو دے دیے, اپنے بچوں کے نوالے سائلوں کو. قسم خدا کی نہ میں نے آپ سے نوٹ لینے ہیں نہ آپ سے ووٹ لینے ہیں, بات کرنے والا ہوں جس کو سجدہ کی چوکھٹ سے خیرات ملی ہے, دل کھول کے تاب دے گا جملہ سن کے, منبائے رشد و ہدایت ہے جناب فاطمہ سربسر رحمت ہی رحمت ہے جناب فاطمہ, اپنے بچوں کے نوالے سائلوں کو سائلوں کو. بندہ وہ بولے گا جس کی دامن میں خیرات سجدہ کونین کی چوکھٹ سے آتی ہے, ہاتھ بھی اس کا اونچا ہوگا دامن بھی اس کا پھیلے گا, اپنے بچوں کے نوالے سائلوں کو دے دیے, ایسا معیار شفاوت ہے جناب فاطمہ. چرا کے گوئنڈا نے کمال کیا, خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اسے فتول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے. پرکھنا ہو کسی کا نسب تو یا علی یا علی, میرے مسلک کا شیر میرے مسلک کی عظیم ترجمان جناب عزت مآب حضرت مفتی علامہ کسر الاسلام نقشبندی تشریف آ رہے ہیں, دونوں ہاتھ اٹھا کے سجدہ کا نوکر بولے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت. ہاتھ عہدے اچے ہو گئے جدی اللہ نے اج دی رات نصیب اچے کرنے نے, دونوں ہاتھ اچے کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت. میرے جملے استقبال کی نظر نہیں ہونے چاہیں گے, نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت, اپنے بچوں کے نوالے سائلوں کو دے دیے, ایسا معیار شفاوت ہے جناب فاطمہ. جملہ سماعت کیجیے گا, پرکھنا ہو کسی کا نسب تو یا علی کہہ دو, ہاتھ جھک کے نعرہ حیدری یا علی کہہ دو. یہ وہ نام ہے جو شجرے پھکال دیتا ہے, دونوں اچھا کے نعرہ لاؤنے
میں اپنا کلام مکا رہا ہوں پورے پاکستان وچ نہیں پاکستان تو باہر بھی پڑھیا جان والا ہے قصیدہ حضور دے نوکر سنتے بھی نہیں پڑھتے بھی نہیں جڑا میری پہچان بنیا میں سادات دی موجودگی پیش کر رہا ہوں دوویں اج جا کے نعرہ لاونا ہے زبان کے ساتھ دل بولدا چنیوٹ والے نوں آکھنا پڑے اب تو چکرو پھر موج ہے تہاڈی زبان کے ساتھ دل بولدا جدی ہاتھاں تے غازی عباس علمدار تے قبضہ ہے ہاتھ اچے کر کے زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولدا علی جے نال وی ہاتھ اچے کر کے زبان کے ساتھ دل بولدا علی پانچ بار کہہ دو زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا جے بندے دے سینے چ دل ہی نہیں او دل نال میری گل نہیں جس دل وچ مولا علی دی محبت ہے تین واری اور کہنا زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولدا علی مولا علی مولا زمین بولدی زمان بولدا علی مولا علی مولا کلی بولدی زمان بولدا علی مولا علی مولا نبی نے قوم تے فرمایا علی مولا علی مولا رب نے آپ بنوایا علی مولا علی مولا زمین میں ترا پاتا علی نو بو ترا پاتا جدا کھایا او دا گایا جدا کھایا او دا گایا دونوں ہاتھ چوک کے علی علی کہہ دیو علی محمد فریدی تہاڈے کول اجازت لے رہا ہے دونوں ہاتھ چوک کے کاٹ کے بول سوچوں کا تاور سوچوں کا تاور علی علی سوچوں کا تاور علی علی ہے میری پاور علی علی میرے دل دے اندر علی علی میرے دل دے اندر علی علی دم مست کلندر علی علی کس مست کا سکندر علی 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 والا ہر ایک گھر کا سوالی ہو نہیں سکتا جس کا علی بھرے دامن وہ خالی ہو نہیں سکتا ملا ہو مفتی ہو حاجی ہو نمازی ہو علی کا جو بھی منکر ہے چنیوت والوں وہ حلالی ہو نہیں سکتا اب جا کے ذرا اقرار کر دیو وہ حلالی وہ حلالی وہ حلالی وہ حلالی ہو نہیں سکتا نعرہ حیدری میرے مالک کی حاضری اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرمائے اور عبادت میں شمار فرمائے بڑی محبت اور پیار کے ساتھ ہمارے بھائی اپنی ڈیوٹی پوری کریں گے حضرات آپ احباب کا بہت شکریہ تمام انتظامیہ کا بہت شکریہ